యాపిల్ డయాగ్నోస్టిక్ అండ్ మెడికల్ సెంటర్ 20 వసంతాలుగా సామాన్యునికి అందుబాటు ధరలతో, నమ్మకమైన రిపోర్ట్లతో, విశిష్ట నైపుణ్యం గల డాక్టర్ల పర్యవేక్షణతో వేలాది మంది మదిలో గుర్తింపు పొందిన ఏకైక డయాగ్నోస్టిక్ సెంటర్ యాపిల్ డయాగ్నోస్టిక్ సెంటర్. ఇప్పుడు మీ సౌలభ్యం కోసం ఫ్రీ హోమ్ విజిట్ శాంపుల్స్ అవైలబుల్. ఈ సర్వీసెస్ను ఉపయోగించవలసిందిగా కోరుతున్నాను. సంప్రదించండి 8088 04014 9000 97980. आदाब दोस्तों, मैं हूं यम वाजिद। आप देख रहे हैं BS7 एपिक टीवी। प्राइम टाइम में आज हम बात करेंगे 11 नवंबर की। 11 नवंबर को हिंदुस्तान भर में यौम अक़लियती बहबूद मनाया जाता है, ये तो आप सभी जानते हैं। हैदराबाद में भी इसका इनेकाद अमल में लाया गया। रविंद्र भारती में एक पुरअसर तक़रीब मुनक़्क़द की गई, जिसमें उर्दू की झलक और तहजीब दिखाई नहीं दी, बल्कि तेलुगु अदब के फ़रोग़ में मुनक़्क़द की गई ये तहरीर ऐसा ज़ाहिर कर रही थी कि यहाँ पर कोई उर्दू का प्रोग्राम नहीं बल्कि तेलुगु प्रोग्राम चल रहा हो। ताहम दानिशवरों ने कहा है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अवार्ड क़लम रखने वालों को नहीं दिया गया, उनके साथ नाइंसाफ़ी की गई। ताहम जाहिल हज़रात को इस अवार्ड से नवाजा गया। अगर आप इस प्रोग्राम की झलकियाँ देखना चाहेंगे तो आपको कई चीज़ें मुतज़ाद लगेगी। आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि वज़ीर आला ने किस तरह उर्दू का मजाक उड़ाया है। पेश है हमारे नुमाइंदे मोहम्मद जासिम की एक ख़ास रियासत तेलंगाना में उर्दू को दूसरी सरकारी ज़बान का दर्जा दिया गया है। आज रियासत तेलंगाना में बोली जाने वाली ये सबसे बड़ी ज़बान है और अहले वतन के दरमियान राबते का सबसे बड़ा और अहम ज़रिया भी। इसमें आलमी मियार का अदब तख्लीक हुआ है और हो रहा है। गर्ज़ उर्दू की अहमियत व इफ़ादियत से कोई इनकार नहीं कर सकता, लेकिन इन तमाम खुसूसियात के बावजूद ये हकीकत है कि रियासती हुकूमत ने इस ज़बान को सरकारी तौर पर दूसरी ज़बान नहीं समझा। इसके साथ हमेशा नारवा सलूक करते हुए इसके फ़रोग़ में रुकावटें खड़ी की गईं। मैं समझता हूँ कि उर्दू के साथ हुकूमत का सौतेला सलूक इसलिए भी देखने को मिलता है कि अब अदब में सियासत को गैर ज़रूरी घसीटा जा रहा है। जो उर्दू से नावाकिफ़ है उन्हें उर्दू अकेडमी का सदर बना दिया जाता है। जो सियासत से वाबस्ता रहने वाले अशख़ास होते हैं, कुर्सी पर बैठे ये हज़रात हमेशा चापलूसी करते हुए अपनी जेब गर्म करते रहते हैं। उर्दू इदारों की अगर हम बात करें तो हैदराबाद के तमाम उर्दू इदारों में आपको तमल्लुक़ और चापलूस लोग मिलेंगे, जो सालेह माशरे के लिए कैंसर है। चापलूसी में एक चापलूस की इनफरादी मनफात होती है, जबकि पूरे समाज के लिए नुकसान ही नुकसान होता है। ये इतनी मज़मूम हरकत है कि इसे समाज में गंदे और घिनौने अलक़ाब से जाना जाता है, मसलन तलवे चाटना, खुशियाँ बर्दारी करना, चमचागिरी करना वगैरह। मनसब भी क्या चीज़ है जिसके दिल में इसकी हिस्स पैदा हो जाए, वो इसके हुसूल के लिए चापलूसी तो क्या क़त्ल करने से भी दरीग नहीं करता। ज़माना क़दीम से हाल तक इसके बेशुमार वाक़यात तारीख़ में मरहूम हैं। हम इसका मुशाहिदा भी करते हैं। अगर आपको आज़माना है तो एक मरतबा उर्दू अकेडमी चले जाएं या फिर किसी बड़े अखबार के दफ्तर में हाज़री दें, तो आपको पता चलेगा कि चापलूस हज़रात ने उर्दू ज़बान का जो नुकसान किया है उसकी भरपाई मुमकिन नहीं। इंसान चापलूसी के ज़रिए मनसब तो पा सकता है मगर सुकून नहीं पा सकता, क्योंकि उसका मनसब मियारी बुनियाद पर नहीं बल्कि चापलूसी पे क़ायम है। अब यहाँ मुझे ये कहने से डर नहीं लगता कि उर्दू अकेडमी में प्रोफेसर एस ए शुक्र के बाद किसी ने भी उर्दू की तरक्की व तरवीज पर ध्यान नहीं दिया और सभी लोग चापलूसी के माहिर थे। वज़ीर आला की वाह वाह में दिन गिनते रहे और अपनी जेब गर्म करते हुए उर्दू पर सितम ढाया गया। अगर आपको याद है और आपने 11 नवंबर को यौम अक़लियती बहबूद मनाया है और आप रविंद्र भारती थिएटर में मुनक़्क़द किए गए इस प्रोग्राम में शिरकत कर चुके हैं, तो आप समझ सकते हैं कि कौमी अवार्ड मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की तक़सीम गैर मुनसिफ़ाना थी। जो लोग क़लम नहीं रखते, जिन्हें उर्दू ज़बान से कोई लगाव नहीं, उन्हें ये अवार्ड अता किया गया और हक़दारों को इस इनाम से महरूम कर दिया गया। इस बात पर हैदराबाद में सिर्फ मशहूर और मारूफ शायर सलाहुद्दीन नैयर ने एतराज़ किया। तो मैं सोचने लगा
کہ حیدرآباد میں ادیبوں شعراء کرام کی کثیر تعداد موجود ہے جو قلم رکھتے ہیں. ایسے افراد کو فراموش کر کے اس انعام کا مذاق اڑایا گیا ہے جو اردو داں طبقے کے ساتھ ناانصافی ہے. 11 نومبر کا وہ دن میرے لیے عجیب سا تھا. جب میں نے رویندر بھارتی میں قدم رکھا تو مجھے یہ پروگرام اردو والا نہیں بلکہ تیلگو زبان کی ترقی و ترویج کے لیے منعقد کیے جانے والا پروگرام لگا، کیونکہ ہر طرف پیلے پھولوں کی بھرمار تھی. اسٹیج پر موجود ڈائس پر ان پھولوں کو اس طرح سجایا گیا جیسے یہاں کوئی پوجا ہونے والی ہے. مجھے کافی دیر تک اس پروگرام میں تکلیف کا سامنا کرنا پڑا، جہاں اردو صحافیوں کی تعداد نہ کے برابر تھی، لیکن زاہد علی خان جو کہ اپنی ضعیفی کے باوجود یہاں موجود تھے، انہیں ایوارڈ سے نوازا گیا جن کا اخبار سیاست چلتا ہے. لیکن زاہد علی خان قلم نہیں رکھتے، ان کی کوئی ادبی خدمات نہیں، پھر بھی انہیں اس انعام سے نوازا گیا. ذرا دیکھیے تو اپنے اسکرین پر اردو اکیڈمی کے صدر زاہد علی خان اور وزیر اعلیٰ تینوں کھڑے ہیں اور چاپلوسی جاری ہے. میں یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ خاص طور پر اردو داں حضرات کے لیے منعقد کردہ تقریب مجھے تیلگو والے انداز کی لگی، جہاں اردو والا ماحول و تہذیب کا کہیں پتہ نہیں تھا. ہمیں یہاں فکر کرنے کی ضرورت ہے اور ساتھ ہی منافقت کی تاریک راہوں سے نکلنا پڑے گا. چاپلوسی ایسی وبا ہے جو منافقت کی ساری قسمیں اپنے اندر سمو لیتی ہے، یعنی ایک بیماری سے 1000 بیماریاں جنم لیتی ہیں. اس لیے ہمیں کسی بھی مفاد کی خاطر کسی قسم کی چاپلوسی نہیں کرنی ہے. اگر آپ اردو زبان کے شیدائی ہیں تو آپ کو حکومت سے مطالبہ کرنے کی ضرورت ہے کہ اردو کا حقیقی حق اسے حاصل ہو. جو لوگ یہاں اردو کو دوسری سرکاری زبان قرار دے رہے ہیں وہ ایسا محض اپنی جذباتیت کی وجہ سے کرتے ہیں، لیکن بات جذباتیت کی نہیں زمینی حقائق کی ہے. اور زمینی حقائق یہ ہیں کہ اردو زبان کی محفل میں تیلگو زبان کی تشہیر ہوتی ہے. میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ اپنے رویے میں تبدیلی لائیے اور اردو اکیڈمی میں قابل اردو بولنے والے پڑھنے لکھنے والے کو بٹھایا جائے. اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اردو زبان کی اہمیت کیا ہے. پچھلی حکومت نے بھی ایسا ہی کیا تھا اور اردو سے نابلد شخص کو اردو اکیڈمی کا صدر منتخب کیا تھا. اب کانگریس پارٹی بھی پچھلی حکومت کی غلطیوں کو دہرا رہی ہے. اردو کے ساتھ ہو رہی ناانصافی کو سمجھیے، جس کی زندہ مثال 11 نومبر کا وہ پروگرام ہے جو اردو سے متعلق بالکل نہیں لگتا. ابھی بھی وقت ہے. وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اس جانب اپنی توجہ مبذول کریں. سرکاری دفاتر میں اردو کے چلن کو عام کیا جائے. چاپلوس افراد کو اکیڈمی میں جگہ نہ دی جائے. اگر حکومت چاپلوسی کو مجبوری کا نام دے کر جائز ٹھہراتی ہے تو پھر بغیر حلت و حرمت کے کسب معاش کے لیے کوئی بھی پیشہ اختیار کیا جا سکتا ہے. جہاں تک مستر کے لیے خنزیر کی حلت کا مسئلہ ہے تو یہ صرف جان بچانے کے لیے، اور چاپلوس کو جان کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی اور کرسی عہدہ بچانے والا مستر نہیں ہے. ہزاروں ذرائع ہیں، کسی بھی جائز ذریعے سے معیشت حاصل کی جا سکتی ہے. آپ اگر اردو نہیں جانتے تو آپ اردو اکیڈمی سے دور رہیں، کیونکہ ایک اردو جاننے والا ہی اس کے ساتھ انصاف کر سکتا ہے. ورنہ ہم سب پر یہ شعر ساری کھائے گا کہ خوابوں جیسے سارے منظر ڈوب گئے ہیں پانی میں، خوابوں جیسے سارے منظر ڈوب گئے ہیں پانی میں، ہائے ہم نے کیا کیا کھویا اپنی ہی نادانی میں. اردو ہے میرا نام، اردو ہے میرا نام، میں خسرو کی پہلی، میں میر کی ہمراز ہوں غالب کی سہیلی. اردو ہے میرا نام، دکن کے ولی نے مجھے گودی میں کھلایا، سودا کے قصیدوں نے میرا حسن بڑھایا. میں میر کی عظمت کے مجھے چلنا سکھایا، میں داغ کے آنگن میں کھلی بن کے چمیلی. اردو ہے میرا نام، غالب نے بلندی کا سفر مجھ کو سکھایا، حالی نے مروت کا سبق یاد دلایا. اقبال نے آئینہ حق مجھ کو دکھایا، مومن نے سجائی میری خوابوں کی حویلی. اردو ہے میرا نام، ہے ذوق کی عظمت کے دیے مجھ کو سہارے، چک بیست کی الفت نے میرے خواب سوارے. حال
سجائے میرے پلکوں پہ ستارے، اکبر نے سجائی میری بے رنگ ہتھیلی، اردو ہے میرا نام۔ کیوں مجھ کو بناتے ہو تعصب کا نشانہ، میں نے کبھی خود کو یہ مسلمان نہ جانا، دیکھا تھا کبھی میں نے بھی خوشیوں کا زمانہ، اپنے ہی وطن میں ہوں مگر آج اکیلی، اردو ہے میرا نام، اردو ہے میرا نام، میں خسرو کی پہلی، میں میر کی ہمراز ہوں غالب کی سہیلی، اردو ہے میرا نام۔